بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. برکت گوٹ فارم سے جلانا غلام فرید. جی آپ کے لئے کیا ہے جی؟ امبرسری بیتل میں بکرا ہے جی، یہ چیک کر سکتے ہیں جی. 2024 کی قربانی کے لئے شاندار جانور ہے. عمر اس کی تقریباً ہے جی 7 مہینے. چیک کریں ماشاءاللہ، فل ایکٹیو فل چارو، بہت ہی خوبصورت کلر میں ہے. فل پیرٹ فیس، سفید آنکھیں، لمبے کان، بالکل چھوٹے اور چپٹے سینگ. بریڈنگ کے لیے یا قربانی کے لیے شاندار جانور ہے جی. آگے چلاؤ بیٹا، چیک کریں. ابھی آپ کو اس کی دوسری سائڈ بھی دکھائیں گے. چیک کریں گے دوسری سائڈ.